बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 मई है और दिन है बुध का। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर शाराए दस्तूर पर। आज अहमद फरहाद जो शायर हैं, सहाफ़ी हैं, मुसन्निफ़ हैं, उनको जो कल रात को अगवा किया गया है, उनके हवाले से केस की समाअत थी। उस समाअत का अहवाल मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन अहमद फरहाद साहब की ये नज़्म है जिसमें वो कहते हैं कि ये अपनी मर्ज़ी से सोचता है, इसे उठा लो। उठाने वालों से कुछ जुदा है, इसे उठा लो। वो बेअदब इससे पहले जिनको उठा लिया था, ये उनके बारे में पूछता है, इसे उठा लो। इसे बताया भी था कि क्या बोलना है क्या नहीं, मगर ये अपनी ही बोलता है, इसे उठा लो। जिन्हें उठाने पे हमने बख्शे मकाम व खलअत, ये उनसे आनों पे हंस रहा है, इसे उठा लो। ये पूछता है कि अमने आमा का मसला क्यों, ये अमने आमा का मसला है, इसे उठा लो। इसे कहा था जो हम दिखाएं बस उतना देखो, मगर ये अपनी मर्जी से देखता है, इसे उठा लो। सवाल करता है ये दीवाना हमारी हद पर, सवाल करता है ये दीवाना हमारी हद पर, ये अपनी हद से गुजर गया है, इसे उठा लो। तो खैर अहमद फरहाद साहब उठा लिए गए हैं और उनके हवाले से उनकी अहलिया ये मामला उनकी फैमिली लेकर आई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ईमान मज़ारी साहिबा उनकी वकील हैं और आज जब समाअत हुई तो नोटिस किए मोहसिन अतरकियानी साहब ने 6 बजे के लिए उन्होंने SSB ऑपरेशंस और SHO लोई भीर को बुलाया था। वो पेश हुए। समाअत 6 मिनट की हुई। समाअत में क्या हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे समाअत का आगाज़ हुआ तो SHO लोई भीर जो थाना है उनको और SSP ऑपरेशंस को रोस्टर पर बुलाया गया। ईमान मज़ारी और उनकी फैमिली एन नकवी और बाकी जो उनके फैमिली मेम्बर्स हैं फरहाद साहब के, अहमद फरहाद साहब के, वो रोस्टर पर मौजूद थे। सहाफ़ियों की बड़ी तादाद रोस्टर पर मौजूद थी। डिजिटल मीडिया के बहुत बड़ी तादाद में नुमाइंदे जो हैं यहाँ पर मौजूद थे, उनके साथ सोलिडारिटी के लिए, उनकी समाअत अटेंड करने के लिए। तो जज साहब ने पूछा SHO से कि FIR क्यों नहीं दे रहे। उन्होंने कहा FIR दे दी गई है। FIR जज साहब के सामने रखी गई। उन्होंने FIR पढ़ी और उन्होंने पूछा कि अब तक आपने क्या तहकीकात की हैं, जो अगवा हुआ है ये कौन है। तो SHO ने कहा कि ये शायर है, ये राइटर है। उनके अहलिया ने ये बताया है। जस्टिस मोहसिन अतरकियानी साहब ने SSB ऑपरेशंस को मुखातिब करते हुए कहा कि याद रखिएगा हमारी जो आखिरी मीटिंग हुई थी आपके IG के साथ, वो मीटिंग कोई फोरम था, जो ज़ाहिर है जो IG इस्लामाबाद हैं अदलिया के साथ कोई एक फ़ोरम था जिसमें उन्होंने शिरकत की थी। तो उस पर मोहसिन अतरकियानी साहब ने कहा कि ये बात याद रखिएगा कि जो आखिरी मीटिंग हुई थी उसमें आपके नए IG को कहा था कि अगर अब इस्लामाबाद से कोई बंदा अगवा हुआ तो आप जिम्मेदार होंगे। इस्लामाबाद पुलिस के लिए टेस्ट केस है। अगर ये मुलजिम है यानी अहमद फरहाद मुलजिम है तो किसी केस में मतलूब तो होगा, तो उसमें आपने उसकी गिरफ्तारी क्यों नहीं शो की, और वरना आपकी और उस एजेंसी की नेग्लिजेंस होगी जिसने उसको उठाया है। अगर कोई प्राइवेट लोग अगवा करके ले गए हैं तो उन तक पहुंचना आपकी जिम्मेदारी है। ये आदमी हर सूरत में चाहिए कम वक्त में, ये कहना था मोहसिन अतरकियानी साहब का। उन्होंने कहा कि आपने इस आदमी को हर सूरत में लेकर आना है। नए IG ने अपनी जिम्मेदारी निभानी है कि उनके आने के बाद इस्लामाबाद से कोई बंदा नामालूम अफराद ने नहीं उठाया। पिछले 1 साल में उन्होंने कहा कि पिछले 365 रोज़ में आप जितनी FIRs उठाकर देखें इस्लामाबाद में जो हुई हैं, उसमें उन FIRs में ये बताया गया है कि बंदा जो उठाया गया है, जो अगवा हुआ है, उसको अगवा करने वाले नामालूम अफराद थे और आपने उन नामालूम अफराद को हाथ तक नहीं लगाया। उसके बाद उन्होंने कहा कि कल जो डिवीजन बेंच है उसके बाद तक आपको टाइम दे रहा हूँ, बहुत आपको टाइम दे रहा हूँ, बहुत टाइम दे रहा हूँ, इससे ज़्यादा टाइम आपको नहीं दिया जा सकता। कल जब आप आएँ मुझे ये बंदा बाज़ियाब चाहिए, मुझे ये बंदा जो अगवा हुआ है ये सामने चाहिए। कल आपको ये बंदा पेश करना पड़ेगा। और उन्होंने कहा कि आपको अगर लगता है कि एक नामालूम अफराद ने उठाए है तो आपको इसकी ज़िम्मेदारी लिखनी होगी। और फिर उन्होंने SSB ऑपरेशंस को मुखातिब करते हुए कहा कि आपको अपने SHO का साथ देना होगा, आपको अपने SHO के साथ खड़े होना होगा। उन्होंने कहा कि ये बात मैं आपको वाज़ेह कर दूं, अगर आप अपने SHO के साथ खड़े होंगे, आप खुद अपने मुँह पर खड़े होंगे, तो ना आपको कोई कुछ होगा ना आपके SHO को कुछ होगा। आपके साथ ये अदालत खड़ी है। उन्होंने कहा कि अगर कोई आपको ट्रांसफ़र करेगा, आपको हटाएगा कानून के साथ खड़े होने पर, तो उसे मैं देख लूँगा। उन्होंने कहा कि आपने जो वर्दी पहनी हुई है इस वर्दी में बहुत ताकत है। आपको उन्होंने उनको कहा कि आपको जो इख्तियारात हैं कानून ने दिए हैं और इस वर्दी की जो ताकत है, इस ताकत को आपको इस्तेमाल करना होगा। इसको इस्तेमाल आप ये ताकत जो है इसको इस्तेमाल करना होगा। उन्होंने कहा कि ये अदालत आपके साथ खड़ी होगी। फिर उन्होंने कहा कि जो लोग नज़र नहीं आते ये कानून उनके लिए नहीं है, जो नज़र नहीं आते कानून उनके लिए नहीं है, कानून उनके लिए है जो नज़र आते हैं। और आप वर्दी में हैं और वर्दी में आपको पता है कि कौन से कवानीन हैं जिनको आपने फॉलो करना है। फिर उन्होंने कहा कि अगर आपको ये बंदा नहीं मिलता अहमद फरहाद, तो आप तहकीकात मुकम्मल करके लाएँ, फिर मैं देखूँगा कि सेक्रेटरी दिफा को बुलाना है या एजेंसीज़ को बुलाना है।
آپ نے اپنی تحقیقات مکمل کرنی ہے۔ اس موقع پہ ہوا یہ کہ ایک خاتون جو ہیں وہ ویڈیو بنا رہی تھیں سامنے بیٹھ کر، تو اچانک جج صاحب نے کہا کہ یہ خاتون کون ہے جو ویڈیو بنا رہی ہے، اور بڑے دھیمے انداز سے دیکھیں، ایک آپ نے قاضی فائز عیسی صاحب کو بھی دیکھا تھا کہ قاضی فائز صاحب کے سامنے جب مشال یوسفزئی پیش ہوئی تھیں ایک کیس میں، تو قاضی صاحب نے کتنا ان کو ڈانٹا تھا، کتنا ان کے ساتھ مس بیہیو کیا تھا، اور بہت وہ لائیو جا رہا تھا، پوری قوم نے دیکھا تھا کہ کیا قاضی صاحب نے کیا۔ لیکن محسن اختر کیانی صاحب نے انتہائی پولائٹ انداز میں کہا، میم روسٹم پر آئیں، میم آپ کون ہیں، آپ کیوں ویڈیو بنا رہی ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ سر میں احمد فرحات کی بھابھی ہوں اور میں معذرت خواہ ہوں، مجھے اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ عدالت میں ویڈیو نہیں بناتے۔ تو جج صاحب نے کوئی ان کو نہیں ڈانٹا، اور پھر ایمان مزاری صاحبہ نے بھی معذرت کی کہ ان کو پتہ نہیں تھا۔ تو جج صاحب نے بڑی زبردست ریمارکس دیے، انہوں نے کہا ایک عدالت میں لائیو اسٹریمنگ ہو رہی ہے، یہ وہ عمارت ہے جو اس راستے پہ آگے ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان میرے پیچھے ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک عدالت میں لائیو اسٹریمنگ ہو رہی ہے وہی کافی ہے پوری قوم کے لیے، پوری قوم کے لیے وہی لائیو اسٹریمنگ کافی ہے جو ایک عدالت کی ہو رہی ہے۔ یہ سہولت ہم باقی جگہوں پر بھی کریں گے، لوگ اور انجوائے کریں گے، تھوڑا وقت دے دیں، اٹس میٹر آف ٹائم، یہ کہنا تھا محسن اختر کیانی صاحب کا۔ اب محسن اختر کیانی صاحب نے کل تک کا ٹائم دیا ہے، اور کل تک کا ٹائم دے کر کہا ہے پولیس کو، اسلام آباد پولیس کو، کہ اسلام آباد پولیس کا یہ ٹیسٹ کیس ہے، اسلام آباد پولیس کل تک جو ہے وہ ان کو احمد فرحات صاحب کو جو ہے وہ پیش کرے۔ اور اس کے بعد پولیس بیٹھی رہی ان کی فیملی کے ساتھ، اور پولیس نے ان کی فیملی سے کانٹیکٹ نمبر اور وہ ساری چیزیں لیں۔ اب پولیس ان کو بازیاب کرا پاتی ہے نہیں کرا پاتی، اور کل کیا ہوتا ہے یہ تو آنے والا دن بتائے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آج رات کو وہ آ جائیں۔ دیکھیں، ہم مسلسل ایک بات کرتے ہیں، میں غلط ہو سکتا ہوں، کوئی بھی غلط ہو سکتا ہے، ہم ظاہر ہے ہم کبھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ قانون کے خلاف کوئی کام کر دیں، کوئی ایسی بات کر دیں جو نہیں کرنی چاہیے، کوئی ایسی بات کر دیں جو جس کی قانون اور آزادی اظہار رائے کا جو آرٹیکل ہے وہ ہمیں اجازت نہ دیتا ہو۔ لیکن ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے، ہمیں نوٹس دیجئے، ہمیں بلائیے، تحقیقات کیجئے، کیس چلائیے، کنوکٹ کیجئے، جیل ڈال دیجئے۔ لیکن یہ بہت نامناسب ہوتا ہے کہ جب اس طرح سے کسی کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ اب آپ بتائیں، احمد فرحات صاحب کو رات 1 بجے ان کے گھر کے دروازے توڑ کر، گھر میں پھلانگ کر، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر کے ان کو اغوا کیا گیا، ان کو ظاہر تشدد بھی کیا گیا ہوگا۔ اب آپ بتائیں کہ ان کے جو بچے وہاں پہ تھے، ان کی جو اہلیہ وہاں پہ تھی، کیا آپ اب ان کے دل میں پاکستان اور پاکستان کے اداروں کی محبت ڈال سکتے ہیں؟ وہ کس حد تک خلاف ہو جائیں گے پاکستان اور پاکستان کے اداروں کے؟ اور ویسے بھی احمد فرحات صاحب کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ کشمیر سے ہیں، اور اسی لیے آج ہم نے دیکھا کہ ہمارے جو سپریم کورٹ کے دوست ہیں جن کا تعلق کشمیر سے ہے، سہیل رشید صاحب بڑے زبردست رپورٹر ہیں، بڑے سینئر رپورٹر ہیں، ان کو آپ ذوالقرنین اقبال صاحب کے ساتھ ان کے یوٹیوب چینل پہ دیکھتے ہوں گے۔ انہوں نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا، ذوالقرنین اقبال صاحب نے اور سہیل اقبال صاحب نے، اور سہیل رشید صاحب نے، اور سہیل اقبال بھٹی صاحب تو ہمارے سینئر ہیں جی ٹی وی میں، سہیل رشید صاحب اور جو بشار راجہ صاحب ہیں، وہ بشار راجہ صاحب اور سہیل رشید صاحب دونوں کشمیر سے ہیں، وہ بھی آئے ہوئے تھے، اور صحافیوں کی بڑی تعداد تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ رپورٹرز ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں فیاض محمود صاحب، وہ سب بھی یہاں پر موجود تھے۔ تو مقصد یہی ہے ہمارا کہ اس طرح سے کسی کو اغوا نہ کیا جائے، اس طرح سے کسی کو نہ اٹھایا جائے، کسی کو اس کے بچوں کے سامنے تشدد کا نشانہ نہ بنایا جائے۔ وہ غلط ہو سکتے ہیں، ان کی بات غلط ہو سکتی ہے، بالکل ہو سکتی ہے، لیکن آپ ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کریں۔ قانون اسی لیے ہے، آئین اسی لیے ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ جب اس طرح سے اٹھایا جاتا ہے تو یہ کوئی مناسب چیز نہیں ہے۔ اس لیے ہم ہمیشہ اداروں کی بات کہتے ہیں کہ انگیج کریں، بات کریں۔ اور کئی بار ایسے ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز غلط کریں، آپ کو کوئی بلا کے کہہ دے کہ یار آپ نے یہ دیکھنا، آپ نے بات کی، آپ کے پاس کیا ثبوت ہے، اور ثبوت نہ ہو تو آپ امبیرس ہوتے ہیں ان کے سامنے، آپ ظاہر ہے آپ امبیرس ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں یار میں نے غلط کیا ہے، اور اس کے بعد آپ محتاط ہو جاتے ہیں کہ نہیں یار مجھے یہ چیز نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن اس طرح سے شہریوں کو اٹھانا، اور نئے جو آئی جی ہیں جن کو محسن نقوی صاحب لے کے آئے ہیں، انہوں نے بڑی بھڑکیں ماری تھیں، بڑے دعوے کیے تھے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی نون لیگ کی حکومت میں کسی عہدے پر آئے گا، یہ بات انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ ایماندار نہیں ہے، وہ اپرائٹ نہیں ہے، کیونکہ یہ نون لیگ کا جو دور ہے یہ ظلم، جبر، فسطائیت، یزیدیت کا دور ہے، یہ کرپشن اور لوٹ مار کا دور ہے۔ اس میں کسی ایسے شخص کو عہدے پر نہیں رکھا جا سکتا جو ایماندار ہو، جو اپرائٹ ہو، جو آئین اور قانون اور اپنے حلف کے ساتھ چلنے والا ہو۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ کل دیکھتے ہیں، کل شرح دستور بڑی اہم ہوگی۔ عمران خان صاحب کو سپریم کورٹ میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جانا ہے، وہ ہوتے ہیں نہیں ہوتے، اور یہاں پہ احمد فرحات صاحب کا معاملہ کس طرف جاتا ہے، اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ کل سائفر کیس کی سماعت ہوتی ہے یا وہ نیکسٹ ویک پہ جاتی ہے۔ مجھے اپنے دو میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔